अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से, कोर्स 2। आज इसका हम सफ़ा 2 का इशारा बी पढ़ेंगे। आगे चलने से पहले एक दफ़ा फिर ये इसका हम रिव्यू कर लेते हैं कि इस कोर्स 2 में हम इन 5 सफ़हात को पढ़ रहे हैं। कौन से 5 सफ़हात? मुसहफ़ कुरानी के पहले 5 सफ़हात, जिसमें सूरतुल फ़ातिहा और सूरतुल बकरा की आयत नंबर 1 से लेके 37 तक आती हैं। इसके मरकज़ी मज़मून क्या हैं? हिदायत और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। जबकि इसके ज़ैली मज़ामीन क्या हैं? हिदायत में हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह मुत्तकीन, काफिरीन, मुनाफिकीन और दावतुल कुरान के बारे में। और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम वाले टॉपिक में हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे कि पहले इंसान को जो हिदायत दी गई वो जो 5 सफ़हात हैं उनको किस तरह टीपीआई पे हमने डिफाइन किया है। वो ये दाएं हाथ के 5 उंगलियां हैं। सफ़हात तो एक उंगली को आप एक सफ़ा समझ लें, और फिर उंगलियों की ये जो लकीरें हैं उन पे हमने हर सफ़े को 4 हिस्सों में तक़सीम कर दिया। 4 हिस्से क्या? इशारे, 4 इशारे। तो पहला सफ़ा जो था जिसमें हमने सूरतुल फ़ातिहा और सूरतुल बकरा की इब्तिदाई आयात, यानी मुसहफ़ कुरानी का उस्मानी मुसहफ़ जो होता है उस मुसहफ़ का पहला सफ़ा, उसको शामिल किया। तो ये 4 नुकात बने, 4 इशारे, पॉइंटर्स बने। वो कौन से हैं? कौन दोहराएगा? आप लोगों में से कोई बताए। अ, सिस्टर सबा, आप अल्लाह की बताएं। तारीफ अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफात। जी, ठीक है। इसके मुख्तसर पॉइंटर्स ब्रदर हसन उल बन्ना, आप बताएं। तारीफ, दुआ, हिदायत, सवात। वेरी गुड, ठीक है जी। अब उसके बाद हम सफ़ा नंबर 2 पर आए। ठीक है, सफ़ा नंबर 2 पढ़ रहे हैं हम आजकल। सफ़ा नंबर 2 के पॉइंटर्स क्या हैं? पहला पॉइंटर है काफिरीन को हिदायत नहीं, दूसरा है मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, तीसरा फसादी और बेवकूफ, और चौथा दो रुखे। अब इसको हम हाथ पे कैसे डिफाइन करते हैं? इस तरह ना, ये वाला सफ़ा पढ़ रहे हैं, कौन बताएगा ये वाले पॉइंटर्स जो हम अभी पढ़ रहे हैं? जी बोले, कौन बोलेगा? आवाज तो आई है मुझे कहीं से, लेकिन स्पीकर से नहीं आई। एनीवे चलें, काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ, और दो रुखे। काफिरीन, मुनाफिकीन, फसादी, दो रुखे। काफिरीन, मुनाफिकीन, फसादी, दो रुखे। काफिरीन, मुनाफिकीन, फसादी, दो रुखे। ठीक है, तो ये आपके पॉइंटर्स थे। तारुफ क्या है आज की आयत का? आज की आयत का तारुफ ये है कि जो आज का पॉइंटर है उसका नाम है मुनाफिकीन को हिदायत नहीं। कल हमने पढ़ा था काफिरीन को हिदायत नहीं, आज हम पढ़ेंगे मुनाफिकीन को भी हिदायत नहीं है। ठीक, और इसका दूसरा इशारा है, चूंकि ये ना मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, इसका ताल्लुक पिछली आयात से क्या बनता है? पिछली आयात से इसका ये ताल्लुक बनता है कि पहले ये बताया गया था कि काफिरीन का वो कौन सा रवैया है, किस वजह से उनके नसीब में अब हिदायत नहीं है, या उनके नसीब से हिदायत को छीन लिया गया है, या वो हिदायत पा नहीं सकते। उनका रवैया बताया हुआ था। आज जो हम पढ़ेंगे इसका ताल्लुक उससे इस तरह से बनता है कि एक तो किस्म के लोग हैं काफिरी, जो खुल के सामने फौरन ही आके इनकार कर देते हैं। दूसरी किस्म के लोग हैं मुनाफिकीन, और मुनाफिकीन भी, उनका भी आगे रवैया हम आज पढ़ेंगे कि उनका रवैया क्या है, किस तरह का है, जिसकी वजह से उनके भी नसीब में हिदायत नहीं है, उन्हें भी हिदायत नहीं मिलेगी। तो ये इनका उससे ताल्लुक बनता है।
جبکہ اس کا مین جو مضمون ہے وہ یہ ہے کہ منافقوں کا برتاؤ جو ہے وہ مومنوں کی طرح کا تو ہوتا ہے، لیکن حقیقت میں وہ دوسروں کو دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں، یعنی وہ ایمان والے نہیں ہوتے۔ اور ایسا وہ کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کے دلوں میں بیماری ہے، اور پھر اس کی سزا بھی ملتی ہے۔ کافروں کے لیے بھی ہم نے پڑھا تھا نا، ان کے لیے دنیا میں بھی سزا ہے اور آخرت میں بھی سزا ہے۔ بالکل اسی طرح منافقین کے لیے بھی دنیا میں بھی سزا ہے کہ ان کی یہ جو بیماری ہے بڑھ جاتی ہے، اور آخرت میں بھی سزا ہے، اور وہ کون سی ہے؟ دردناک عذاب کی۔ یہ سلائیڈ ہمیں بتا رہی ہے گرامر کے پوائنٹ آف ویو سے کہ، اور الفاظ کے معنی سیکھنے کے لحاظ سے، کہ یہ ہمارے لیے دو چیلنجز ہوتے ہیں، نئے الفاظ اور گرامر۔ تو نئے الفاظ کو تو ہم سیکھتے ہیں اشارات اور فکروں کی مدد سے، اور گرامر والے الفاظ ہم سیکھتے ہیں ٹی پی آئی کے ذریعے۔ تو یہ مسئلہ حل ہو گیا، یعنی قرآن فہمی کس طرح ہو سکتی ہے؟ اشارات اور فکروں کے ذریعے۔ گرامر کیسے سمجھ آ سکتی ہے؟ ٹی پی آئی کے ذریعے۔ اس طرح اگر ہم سیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا، یہ سامنے آیات کے سامنے کچھ ڈیجٹس بھی لکھے ہوئے ہیں۔ اپنے مائکس آف رکھیں پلیز، سب اپنے مائکس آف کر دیں۔ تو یہ ڈیجٹس بتا رہے ہیں کہ جس اتنے ہی حروف ہیں، جو الفاظ ہیں جو آپ نے اب سیکھنے ہیں، یعنی 1 ہے، 3 ہے، 3 ہے اور 2 ہے، دیٹ مینس کہ یہ نئے الفاظ ہیں جو ہم نے سیکھنے ہیں۔ ترجمہ اور تشریح سے پہلے آپ کو بتاتے چلے کہ ہر سطر میں تقریباً 3 ہی الفاظ ایسے آئیں گے جو ہمیں پہلے سے نہیں آتے ہوں گے، اب ہم نے سیکھنے ہیں۔ ان کو سیکھنے کے لیے ٹول کیا ہے کہ ہم فکروں کے ذریعے سیکھ لیں گے۔ فکروں کو ہم نے کیسے پرومیننٹ کیا ہے کہ ہلکا سا کلر کر دیا ہے۔ تو جیسے ہی نیا فکرہ آئے، میں کرواؤں یا نہیں کرواؤں، کلاس میں تو ہم انشاءاللہ کروائیں گے ہی، لیکن آپ جب گھر میں بھی اس کی پریکٹس کرتے ہیں تو پھر نیا فکرہ جب آتا ہے نا، اس کو 2 دفعہ دہرا لیا کریں۔ یہ ہے جی ہم نے آج کے سبق میں انشاءاللہ 3 آیات پڑھنی ہیں۔ یہ پہلی آیت ہے آج کے لیسن کی۔ بردر حسن البنا موجود ہیں، میں پریفر یہی کر رہی ہوتی ہوں کہ کوئی جینٹس میں سے ہی ہوں۔ حسن البنا، آپ اس کی تلاوت کریں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين صدق الله العظيم۔ وَمِنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے من یقول جو کہتے ہیں آمنا باللہ ہم ایمان لائے اللہ پر، وبالیوم الآخر اور آخرت کے دن پر، وما ہم اور نہیں ہے جو بمؤمنین ایمان والے۔ جزاک اللہ خیر۔ اب ہم اس کا ایک ایک لفظ کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں، اس سے پہلے آپ کو یہ پھر بھی بتا دوں۔ وَمِنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے من یقول جو کہتے ہیں آمنا باللہ ہم ایمان لائے اللہ پر، وبالیوم الآخر اور آخرت کے دن پر، وما ہم بمؤمنین اور نہیں ہیں وہ ایمان لانے والے، ایمان والے۔ تو اس کا اگر ہم 1 by 1 دیکھیں تو من الناسی، اور من کا مطلب سے، الناسی لوگ، ٹھیک ہے، لوگوں میں سے، انسانوں میں سے۔ من کا مطلب ہم پڑھ چکے ہیں، من کا مطلب ہوتا ہے جو، اگر جملے کے درمیان میں آئے تو اس کا مطلب ہوتا ہے جو۔ من جو یقولو کہتے ہیں، وَمِنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے جو کہتے ہیں آمنا، آمنا، ٹھیک ہے، یہ زیادہ کے لیے ہے اور ماضی کا ہے۔ آمنا ہم سب ایمان لائے، باللہ یا آپ نے اعوذ باللہ میں بھی پڑھا تھا نا، تو ہم ایمان لائے اللہ پر۔ فبالیوم الآخر یہ ایک فکرہ ہے، وا اور بی کا مطلب کے ساتھ یا سے یا پر۔ تو اليوم کیا ہوا؟ کون بتائے گا؟ کوئی بھی بتا یوم دن، اور دن، آخر آخرت کے دن پر، ہاں جی، آخر یعنی آخر دن پر۔ تو آخرت کے دن، یوم آخر کا لفظ ہم نے کہاں پڑھا ہے؟ مائکہ آف کر دیں۔ یوم مالک پہلے کہاں یوم، پڑھا تھا؟ مالک یوم الدین میں۔ مالک یوم وبالیوم الدین۔ الآخری اور آخرت کے دن پر، وا اور ما نہیں، ٹھیک ہے، ما کا مطلب یہاں پہ کیا ہے؟ نہیں، اور نہیں ہے ہم وہ بمؤمنین،
ایمان والے اور نہیں ہے وہ ایمان والے. یہ ہیں تیسری قسم کے لوگ. شرح کیا ہے ان آیات کی؟ وہ یہ ہے، پہلی قسم کے لوگ کون تھے جو ہم نے قرآن شروع کیا، پہلی کس قسم کے لوگوں کو ہم نے پڑھا اور سیکھا، وہ کون تھے؟ کافی سب سے پہلی قسم کے، جی متقی. ہاں جی، متقین. ٹھیک ہے، ہم نے یہ بات کہا تھا نا، ہدایت ہے متقین کے لیے. پھر ہم نے متقین کی صفات پڑھی، یہ پہلے والے صفحے پہ ہم پڑھتے بھی ہیں نا، تعریف، دعا، ہدایت اور صفات. تو وہ ہدایت کیا ہے؟ متقین کے لیے ہدایت، اور صفات کیا ہے؟ متقین کی صفات. تو پہلی قسم کے لوگ ہیں متقین، جنہیں ہدایت ملتی ہے، جو ہدایت کو قبول کر لیتے ہیں، جو ہدایت کو حاصل کر کے کامیاب ہو جاتے ہیں. پہلی قسم ہے ان لوگ. دوسری قسم ہم نے کل پڑھی ہے، وہ ہے کافروں کی قسم. وہ کون لوگ ہیں؟ دیکھا، سنا، سمجھا، سامنے انہیں پتا چل گیا یہ حق ہے. مائکس آف کر دیں اب. تو جب انہوں نے دیکھ لیا، پرکھ لیا کہ ٹھیک ہے، اس کے باوجود انہوں نے ڈنکی کی چوٹ پہ انکار بھی کر دیا فوراً ہی. وہ ہیں کافرین. اور اب تیسرے لوگ آ گئے ہیں. ٹھیک ہے، تیسرے کون لوگ ہیں؟ یہ ہیں منافق، اور یہ بہت خطرناک ہوتے ہیں. غلط، برے، کافر بھی ہیں، لیکن منافقین خطرناک بہت ہیں. وہ کس لحاظ سے؟ کہ جو زبان سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم اللہ پر ایمان لاتے ہیں، لیکن ان کے دلوں میں ایمان نہیں ہوتا. اب ایک عام مسلمان ہے، عام مسلمان معاشرہ ہے، تو وہ ان کو دیکھ کر مسلمان ہی سمجھے گا، لیکن وہ اصل میں مسلمانوں کو نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں، وہ مسلمان دل سے نہیں ہوتے. تو یہ ہوتے ہیں منافق، یعنی یہ زیادہ خطرناک ہیں. یہ منافقین وہاں پہ بنے کیوں تھے، ہوئے کیوں تھے؟ وہ اس وجہ سے کہ جب انہوں نے دیکھا کہ مدینہ میں تو مسلمانوں کی طاقت، قوت بڑھتی جا رہی ہے، لوگ تو اسلام کو قبول کرتے جا رہے ہیں اور اسلام پھیلتا جا رہا ہے، انہیں اس وقت وقتی طور پہ دنیاوی فائدہ یہی لگا کہ ہم بھی ان کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں، کیونکہ اب طاقت، قوت، آنے والا زمانہ ان کا ہوگا. تو انہوں نے بھی کہنا شروع کر دیا کہ ہم تو مسلمان ہیں. حالانکہ وہ اپنے دلوں میں دوسرے پلان چھپائے بیٹھے تھے. اور وہ کیا پلان تھے؟ کہ ہم نے بیچ بیچ میں سے مسلمانوں کو نقصان پہنچانا ہے اور ان کی یہاں نہیں چلنے دینی. یہ ہے اس آیت کا ترجمہ. آپ اس کو خود ایک دفعہ ریپیٹ کر لیں. یہ علم لکھا ہوا ہے نا، اس کو آپ نے خود بھی اب دہرانا بھی ہے، آگے بھی کسی کو بتانا ہے. تو جب یہ سلائیڈ آئے میرے کہے بغیر، یا آپ خود ہی اس کا عربی پڑھ کے پھر اس کا ترجمہ کرنے کی کوشش کیا کریں، نیچے دیکھے بغیر. جہاں پہ آپ اٹکے وہاں سے نیچے دیکھ لیں. ٹھیک ہے، پڑھ لیا؟ آگے چلیں. الحمدللہ ہم نے آج کے سبق کی پہلی آیت سیکھ لی. اس کی تلاوت کر دیں سسٹر بریرہ. بریرہ بیٹا آپ کرو تلاوت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. ترجمہ بھی. یخادعون اللہ، وہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں، والذین آمنوا، اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے، وما یخدعون، اور وہ نہیں دھوکہ دے رہے ہیں، الا انفسہم، مگر اپنے آپ کو، وما یشعرون، اور وہ شعور نہیں رکھتے. جزاک اللہ خیر. یخادعون اللہ، وہ وہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں. والذین آمنوا، اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے. وما یخدعون، اور وہ نہیں دھوکہ دے رہے ہیں، الا، مگر، انفسہم، اپنے آپ کو. وما، اور نہیں، یشعرون، وہ شعور رکھتے. خادعون کا مطلب کیا ہے؟ وہ دھوکہ دیتے ہیں. یہ والا ہے، یہ والا صیغہ بنتا ہے یخادعون. ٹھیک ہے، یخادعون، تو یخدعون. یخادعون، وہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں. اللہ لکھا ہوا نا آگے، تو یہ ان کا رویہ بتایا جا رہا ہے. دیکھیں، منافقین کا ذکر کرتے ہی ان کا رویہ بتایا کہ یہ ہدایت سے کیوں محروم ہوئے. اس وجہ سے
کہ ایک تو انہوں نے منافقت کی اور دوسرا ان کا یہ رویہ ہے کہ وہ بہت ہی نیگیٹیوٹی کے ساتھ اپنی اس سارے پلان کو لے کر چل رہے ہیں. وہ اللہ کو اپنی دانش میں وہ اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں. یخادعون اللہ، وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو. والذین آمنوا، اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے. ٹھیک ہے، والذین، اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے. وما یخدعون، وما اور نہیں، یخدعون وہ دھوکہ دیتے، اور وہ دھوکہ نہیں دیتے ہیں الا، مگر، الا ہم پڑھ چکے ہیں نا یہ حرف، مگر انفسہم، دو ٹکڑے بنے، انفسہم. ٹھیک ہے، انفس جمع ہے نفس کی، نفس واحد، انفس جمع، ہم ان کی یا اپنے آپ کو. ٹھیک ہے، وما یخدعون الا انفسہم، اور نہیں وہ دھوکہ دیتے مگر اپنے آپ کو. ٹھیک ہے، وما یشعرون، وا اور ما نہیں، یشعرون وہ شعور رکھتے. شعور کا پتہ ہے نا، سمجھ، ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں، تو یہ یشعرون وہیں سے ہے، اور وہ شعور نہیں رکھتے. جو منافق ہے نا، اللہ اور اللہ کے ماننے والوں کو دھوکہ دیتے ہیں، وہی موقع بنا کرنا کہ ہم تو مومن ہیں، لیکن وہ مومن نہیں ہوتے. وہ کہتے ہیں ہم بھی مسلمان ہیں، اس معاشرے کا حصہ ہیں، لیکن وہ دل سے مسلمان نہیں ہوتے اور باقاعدہ نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی خود حفاظت کرتے ہیں نا، اپنے ماننے والوں کی خود حفاظت کرتے ہیں. تو اس لیے یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اس طرح کی بات لکھی کہ وما یخدعون الا انفسہم، کہ اپنی دانش میں وہ تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے اللہ کو بھی دھوکہ دے دیا، ڈاج کر دیا، اور ہم نے مسلمانوں کو بھی دھوکہ دے دیا، لیکن انہیں عنقریب یہ بات پتہ چل جائے گی کہ یہ وہ آگ سے کھیل رہے ہیں، لیکن انہیں اس بات کا شعور نہیں ہے. تو الحمدللہ یہ آیت بھی ہم نے سیکھ لی. اب اگلی آیت ہے، اس کی تلاوت کوئی نیو ون تھرڈ پرسن کرے. کون کرے گا؟ جن کی تجوید اچھی ہے نا وہ کوشش کیا کریں، جنہوں نے تجوید سیکھی ہوئی ہے یا سیکھ رہے ہیں وہ پڑھا کریں. سسٹر قرۃ العین، آپ موجود ہیں تو آپ، ہاں قرۃ، آپ کریں. سسٹر قرۃ العین تو چلی گئی ہیں. سسٹر ناظمہ کا ہینڈ میں ریز ہوا. کوشش کروں. جی ناظمہ آپ میں کریں. پڑھ جی جی پڑھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون. ترجمہ بھی پڑھیں. فی قلوبہم ان کے دلوں میں مرض بیماری ہے، فزادہم اللہ پس بڑھا دیے اللہ نے، مرضن ان کی بیماری، مرضن بیماری، ولہم اور ان کے لیے، عذاب عذاب ہے، علیم دردناک، بما کیونکہ کانو تھے وہ، یکذبون جھوٹ بولتے. جی ٹھیک ہے. فی قلوبہم، فی کا مطلب میں، قلوب قلب سے ہے، قلوبہم یہ ہم نے کل ہی پڑھا ہے نا ابھی، قلب واحد اور قلوب اس کی جمع، تو یہ وہی والا لفظ دوبارہ آ گیا ہے. فی قلوبہم ان کے دلوں میں کیا ہے؟ مرضن، مرض بیماری ہے. ہم یہ اردو میں بھی بولتے ہیں نا مریض، مرض، تو وہی ہے یہ، ان کے دلوں میں بیماری ہے. کن کے دلوں میں؟ کن کے دلوں میں بیماری ہے؟ کس کی بات ہو رہی ہے؟ منافقین کی. جی منافقوں کے دل میں بیماری ہے. ابھی ہم دیکھتے ہیں ان کے دل. منافقین. جی ابھی ہم دیکھیں گے کہ ان کے دل میں یہ کون سی بیماری ہے. فی قلوبہم مرض ان کے دلوں میں بیماری ہے. فزادہم، پس زیادہ زیادہ کر دیا، بڑھا دیا، ہم ان کو، اللہ نے، بس بڑھا دیا ان کو اللہ نے، مرضن
बीमारी में, मर्ज में, ठीक है। ज्यादा से कुछ याद आया आपको? इस तरह से मिलता जुलता एक लफ्ज हमने पढ़ा है। जी कमजोर हर्फ है। सॉरी, क्या है? कमजोर हर्फ, नहीं कमजोर अफआल। नहीं हाँ, ज्यादा वो तो ठीक है, बहुत अच्छी बात है, शाबाश, सही कहा आपने, ये ग्रामर में हमने पढ़ा है। लेकिन ज्यादा, मुझे लगता है ज्यादा क्या जी? अभी हमने जी वादा मैं वादा जो हमने पढ़ा था उससे मिलता जुलता नहीं है मैडम? पहले चैप्टर में पढ़ा था ना, काला ज्यादा। वादा चले ठीक है, आप वादा माशाल्लाह। से मैडम जो हमने वादा पढ़ा था वो ज्यादा से मिलता जुलता नहीं है? नहीं नहीं, एक्चुअली आपको बताऊं, आप का रुख ग्रामर की तरफ चला गया है। चले अच्छी बात है, ग्रामर में भी बरीरा ने सही पहचाना है। ग्रामर में अभी आपने ये पढ़ा नहीं है, हम इसे पढ़ेंगे, ठीक है। आज पढ़ना है इंशाल्लाह, आज पढ़ना है, अभी आपने पढ़ा नहीं है। तो ये सही पहचाना, कमजोर हर्फ फेल है और काला की तरह मिलता जुलता है उससे, लेकिन इससे मिलता हुआ एक और लफ्ज भी पड़ा हुआ है। इसके मतलब से पता चलना चाहिए आपको। बढ़ा दिया, ज्यादा कर दिया। हम रोज रोज अपनी, मतलब हर क्लास में, रोज से मुराद हर क्लास में, QC1 में भी, QC2 में भी, हर क्लास में वो एक ऐसी स्लाइड पढ़ते हैं जिसमें एक ऐसी लाइन आती है जिसमें इस तरह का लफ्ज लिखा होता है। हम दुआ भी पढ़ते हैं ना, रब्बी जिदनी इल्मा, उसमें जिदनी का लफ्ज जो पढ़ते हैं। वेरी गुड, ये कौन बोला है, किसने कहा है ये? जी नाजमा लतीफ। एक्सीलेंट सिस्टर नाजमा, आपने तो बड़ा अच्छा पार्टिसिपेट किया आज, पहले दिन बोली हैं, अच्छा बोली हैं। रब्बी जिदनी इल्मा वाली दुआ, रब्बी जिदनी, हम ये कहते हैं ना, जिद बढ़ा, नी मुझे, तो ज्यादा है ये वाला, ज्यादा बढ़ा दिया, उसने बढ़ाया, ठीक है, ज्यादा जादू। आगे नहीं जाती, आगे इंशाल्लाह आज की ग्रामर में करेंगे। बस बढ़ा दिया, हम उनको, अल्लाह अल्लाह ने। अब समझ आ गई कि ये क्या है इसका स्ट्रक्चर। बस बढ़ा दिया उनको अल्लाह ने बीमारी में। पहले आपने कहा था जिदनी इल्मा, ज्यादा कर मुझे इल्म में, तो ये है ज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा, कि बढ़ा दिया उनको अल्लाह ने बीमारी में। वलहुम, और उनके लिए। अच्छा जी, वलहुम के टुकड़े कितने बनते हैं? वलहुम के, तीन। हाँ, वलहुम के टुकड़े। टुकड़े हैं 3, और उनके लिए अज़ाबुन अलीम, अज़ाबुन अलीम, अज़ाबुन अलीम। अज़ाब, अज़ाब है, अलीम का अजाब मतलब दर्दनाक। है। अलीम और अलीम को बोलते हुए फर्क होना चाहिए, ठीक है। हमें चाहे तजवीद आती है या नहीं आती, हमने बाकायदा सीखी है या नहीं सीखी, फिर भी अलीम में देखें हमजा आती है ना, ये झटके से अदा होती है। अलीम में हमजा का, अलिफ का तलफ़ुज़ साफ महसूस होना चाहिए, जबकि अलीम जो है ना उसमें आइन है, वो यहाँ से निकलता है। तो अलीम इल्म से है, इल्म का मतलब जानना, अलीम जानने वाला, अलीम दर्दनाक। तो कितना ये सेंसिटिव केस हो जाता है ना, अगर हम कुरान को ठीक अदायगी से नहीं पढ़ सकते, नहीं बोलते, तो मैंने कहाँ से कहाँ चला जाता है। अलीम आइन से, तो ये तो अल्लाह की सिफ्त है, लेकिन अगर हम उसे सही तरह से अदा ना करेंगे तो नाउजुबिल्ला वो लफ्ज अलीम लगेगा ना, कि दर्दनाक है। तो अदाबुन अलीम, और उनके लिए दर्दनाक अजाब है, बिमा, क्योंकि, ठीक है, इस वजह से के, इसका मतलब ये भी हो सकता है, बिमा क्योंकि, या इस वजह से कि, कानू यकसिबून, कानू कानू यकसिबून। अब मुझे कौन बताएगा, ये आपको कानू यकसिबून वाला फिक्रा देख के कुछ याद आया? क्या महसूस हुआ? इसका तर्जुमा आप कैसे करेंगे? वो थे सब वो वो सब थे। झूठ बोलते हैं। हाँ जी, वो वो थे सब कानू, ठीक है। किस्ब का, ये यकसिबून जो है ना, किस्ब से बना है, मैं आपको इतना बता देती हूँ, किस्ब का मतलब झूठ हो गया। तो ये कौन सा वाला फेल बन गया? अच्छा, ये मुझे ये बताएं, ये टेंस कौन सा बना है?
माजी मुजारे फील मुजारे, फील ये मुजारे, मुजारे है, मुजारे ये है। मुजारे है और का माजी माजी बनेगा काजिब। कोशिश करें, आपने कल की क्लास में पढ़ा है अभी, और आज रिवीजन में भी यही पढ़ा है। सिस्टर साजिदा फैजी आपको रिवीजन में ये बहुत अच्छा पढ़ा रही थी, मैं सुन रही थी, उन्होंने ये बड़ा अच्छा एक्सप्लेन किया है। सिस्टर राबिया मौजूद है ना? राबिया अमजद, किस राबिया अमजद ने कल एक सवाल किया किस था, तामलून का मतलब। तो उस वक्त मुझे ख्याल आया कि तालमून, तामलून, यफालून के साथ अगर हम कानू लगाते जाएं तो किस तरह के अल्फाज बनते हैं? फेल माजी, फेल माजी, ब्रदर पास्ट ने कंटिन्यू, कहा। अब आप करीब पहुंच गए हैं। पास्ट कंटिन्यू, जी, ये कौन बोला है? ये सबा कज़बा, जी, सब कज़बा, एक्सीलेंट, कज़बा। एक्सीलेंट। सिस्टर सबा ने पहचाना, कानू यकजिबून ये माजी इस्तमरारी है। अभी कल ही आपने ग्रामर में ये कॉन्सेप्ट पास्ट सीखा है। कंटिन्यू। और देखिए कितने मजे की बात है कि आज जब हम कुरान की आयत पढ़ रहे हैं तो कल की पढ़ी हुई ग्रामर आज हमें अप्लाई करने का मौका मिल गया कि ये जो आपके सामने लफ्ज फिक्रा लिखा हुआ है ना, कानू यकजिबून, ये माजी इस्तमरारी है, कंटिन्यूअस, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस। कानू वो सब थे, यकजिबून तो मुजारे में से आता है ना, यकजिबूना वो सब झूठ बोलते हैं या जो बोलेंगे। तो जब हम माजी वाला कानू पकड़ के यकजिबून के साथ मिलाते हैं तो वो इस्तमरारी बन जाता है, जारी। ठीक है, जारी रहने वाला, यानी वो झूठ बोला करते थे। देवर यूज टू, है ना, यूज टू का आ जाएगा, ये उनकी आदत थी या वो ये काम करते रहे थे। तो कानू यकदिबून वो झूठ बोला करते थे, ये बनता है इसका। अब समझ आई आपको कि कंफ्यूज हो गए हैं? हमें तो जब ये हमारे टीचर ने बताया तो हम बड़े खुश हुए थे कि अभी हमने कल ही तो ये कॉन्सेप्ट सीखा है, आज हमें कुरान की आयत में वो मिल भी गया, है ना। तो ये बनता है वो झूठ बोला करते थे। अच्छा जी, इसकी शरह क्या है? दिलों की बीमारी दो किस्म की होती है। पहली शक की बीमारी, यानी इस्लाम के बारे में मुनाफिकों को ना शक है, क्योंकि वो कुरान पे गौर नहीं करते और आखिरत की फिक्र नहीं करते। तो जरा गौर से रुक के सोचिए कि हम जो मुसलमान हैं, क्या हमारी भी ऐसी रूटीन नहीं होती कि हम आखिरत की बहुत कम फिक्र करते हैं और कुरान पर तो हम अक्सर व बेशतर गौर ही नहीं करते। तो ये खुदा ना खास्ता अगर ऐसे ही हम रहेंगे ना तो ये शक की बीमारी हम पे भी हमला कर सकती है। इसीलिए हम अपने मुआशरे में देखते हैं कि हम ऐसे ऐसे मुसलमान हमें नजर आते हैं कि हमें फील होता है कि ये मुनाफिकत है। तो वो शक की बीमारी को अपने दिल में पैदा नहीं होने देना चाहिए। ये जरूरी नहीं है कि ये शक की बीमारी सिर्फ मुनाफिकों ही के लिए थी, मुसलमान भी इसमें मुब्तला हो जाते हैं, हो सकते हैं। अच्छा जी, शक की बीमारी पहली। दूसरी बीमारी कौन सी थी? ख्वाहिशात की बीमारी, कि यानी हलाल और हराम की तमीज नहीं थी। उनको ये ज्यादा अहम लगता था कि उनकी ख्वाहिश, उनका शौक पूरा हो। तो शक और ख्वाहिश ये दो वो चीजें हैं कि इंसान, ये बीमारियां अगर किसी दिल में इकट्ठी हो जाए तो उसको मुनाफिक बनाकर ही छोड़ती है। लेकिन मुनाफिक होने में सरासर नुकसान है। वो कैसे है? ये मुनाफिकों की दुनिया में सजा है कि उनकी बीमारी ये वाली बढ़ती रहती है, यानी ख्वाहिशात बढ़ती रहती हैं, शक करने की का मिजाज उनका बढ़ता ही रहता है। और दूसरी सजा उनके लिए आखिरत में है, वो क्या है? दर्दनाक अजाब। कल की आयत में भी एक अजाब का जिक्र था, उसका और इससे क्या फर्क है?
جی بتائیں نا. کل بھی ہم نے ایک عذاب کے بارے میں پڑھا, آج بھی پڑھا, تو دونوں میں فرق کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ کسی کے نوٹس میں آیا؟ آواز اس لیے نہیں آ آواز رہی, نہیں آ رہی ہے, آواز اسی لیے نہیں آ رہی پتہ کہ نہیں چل رہا آپ نے کیا پوچھا ہے, میں نے یہ پتہ نہیں چل رہا آپ نے کیا پوچھا ہے. میں نے پوچھا ہے, کل کی آیات میں عذاب کے بارے میں ایک بات آئی تھی, ایک لفظ آیا تھا, آج کی آیات میں بھی آیا ہے. کل والے میں اور آج والے میں آپ کو فرق کیا لگ رہا ہے؟ وہاں کیا لفظ تھا, یہاں کیا لفظ ہے؟ وہاں بھی میڈم سخت عذاب ہے اور یہاں بھی یہی ہے. وہاں بڑا عذاب ہے اور یہاں پر دردناک عذاب ہے. جی یہی جی بات. وہاں عذاب عظیم تھا, یہاں عذاب جی علیم بڑا ہے, عذاب ہے. یہ علم والا عذاب ہے, ہاں, اور وہاں بڑا عذاب. جی بالکل ٹھیک ہے, یہی فرق آپ کو فیل کروانا چاہ رہی تھی کہ جہاں کافروں کا ذکر ہے وہاں ان کے لیے آخرت میں بڑے عذاب کی وعید ہے, ٹھیک ہے. جہاں منافقین کا ذکر ہے وہاں ان کے لیے دردناک عذاب کی وعید ہے. ایک فرق ہے. چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں, یہ ہمیں خود بھی غور کرنی چاہیے قرآن کی آیات پڑھتے ہوئے. تو ان کی آخرت میں سزا کیا بنتی ہے؟ دردناک عذاب کی. اگر غور کریں تو یہ پتہ چلتا ہے اللہ تعالیٰ کا عذاب تو ویسے ہی دردناک ہوتا ہے نا. عذاب تو اٹس سیلف ایک سزا ہے, سخت سزا ہے, دردناک ہی ہوگی. لیکن اگر اللہ نے اس کے ساتھ یہ بھی لکھ دیا کہ وہ علیم ہوگا تو پھر تصور کریں کہ وہ کتنا زیادہ دردناک ہوگا. کچھ لوگ یہ اب اس کی ایک منٹ, یہ وہ آیات آ گئی آپ کے سامنے, یہ سلائیڈ ہے, اوپر صرف آیت لکھی ہوئی ہے, اس کو غور سے پڑھیں, اس کا ترجمہ پڑھنے کی کوشش کریں, خود کریں اس کا ترجمہ. کہیں بھی آپ کو رکاوٹ آتی ہے تو پھر نیچے لکھا ہوا ہے, وہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں. 1 منٹ ہے آپ کے پاس, آپ پڑھیے اسے. اتفاق دعا پلان, یہ ہم نے پہلے بھی دیکھ لیا کہ منافقوں کا برتاؤ مومنوں ہی کی طرح ہوتا ہے, یعنی وہ ایکٹ کر رہے ہوتے ہیں مومنوں کی طرح, لیکن اصل میں وہ دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں. وہ ایسے کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ منافقین کے دلوں میں بیماری ہوتی ہے, اور بیماری کون سی ہوتی ہے؟ شک کی بیماری اور خواہشات کی بیماری. تو یہ 2 بیماریاں ہیں, 2 ہی سزائیں بھی ہیں, دنیا میں ان کے مرض میں اضافے کی, آخرت میں دردناک عذاب کی. اب یہ ان آیات کو ہم ان کی اسٹڈی کے بعد تصور کر کے, احساس کر کے ہم دعا کر سکتے ہیں اپنے لیے. اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں کہ اللہ میرے ایمان میں زیادتی فرما, اضافہ کر, نفاق سے میری حفاظت فرما, شکوک اور بری خواہشات سے میری حفاظت فرما. اور بالخصوص یہ والی دعا ضرور مانگیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت بھی ہے, وہ یہ دعا پڑھتے بھی تھے, سکھاتے بھی تھے. یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر استقامت عطا فرما. کتنی خوبصورت دعا ہے. احتساب آپ اپنے لیے کوئی بھی نکال سکتے ہیں. پلان فور ایگزامپل یہ اس طرح کا پلان ہو سکتا ہے کہ میں اپنے دل کو پاک کروں گا قرآن اور حدیث کا مطالعہ کر کے اور اچھے لوگوں کے ساتھ رہ کر.
ان آیات کے اسماء اور افعال کیا ہیں؟ اسماء زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، افعال بھی زیادہ ہو سکتے ہیں. ہم آپ کو یہاں پہ مخصوص قسم کے ہی سکھاتے ہیں. فور ایگزامپل الجوم، ٹھیک ہے، الجوم. یوم کیا ہے؟ دن، اور اس کی جمع کیا ہوتی ہے؟ ایام. یوم دن، ایام اس کی جمع ہے. اگلا اسم ہے نفس. نفس، ٹھیک ہے، نفس، اور اس کی جمع کیا ہے؟ انفس. نفس کی جمع انفس. نفس کی جمع انفس. نفس کیا ہے؟ جان، زندگی، سانس، ٹھیک ہے. تو یوم، ایام، نفس، انفس. اسی طرح مرض، یہ واحد ہے اور اس کی جمع ہے امراض. مرض کا مطلب بیماری اور امراض کا مطلب بیماریاں. علم. اس کے بعد کیا ہے؟ افعال. پہلا فعل کیا ہے؟ خدا. فاتحہ کے پیٹرن پہ ہے خدا، اور اس کے حروف مادہ حروف کون سے ہیں؟ خا، دال، عین. اور اس کا یہ ٹیبل کیسے بنے گا؟ شارٹ ٹیبل. خدا، ٹھیک ہے، خدا اس نے دھوکہ دیا. یخدع وہ دھوکہ دیتا ہے یا دے گا. اخدع دھوکہ دے. خادعون دھوکہ دینے والا. مخدون جسے دھوکہ دیا گیا. خدون دھوکہ دینا. اور اسی کا پورا ٹیبل بھی بنا سکتے ہیں کیونکہ سوری فار ڈسٹربنس. میرا خیال ہے میری طرف سے نا یہ انٹرنیٹ کا ایشو ہوا ہے. فل کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ بس پرابلم آ رہا ہے. چلے جی، اب نظر آ رہا ہے آپ سب کو؟ ہاں جی آ رہا ہے، نظر بھی آ رہا ہے، آواز بھی ٹھیک ہے. چلے اچھا، کبھی ایسے نیکسٹ ٹائم بھی ہو جائے نا یہ انٹرنیٹ کی کنیکٹیوٹی کا ایشو ہوتا ہے تو آپ سمجھ جایا کریں کہ نیٹ کا ایشو ہے. یہ کنفیوز نہ ہوئیے گا کہ کلاس ختم ہو گئی ہے، آپ کلاس میں ہی رہا کریں. ریکنیکٹ کر کے ہم پھر میٹنگ شروع کر سکتے ہیں. اچھا جی، یہ ہو گیا. اس کے بعد ہے میں یہ بات کر رہی تھی خدا کا. آپ خود بھی پورا ٹیبل بنا سکتے ہیں اور ایک کوشش آپ نے کرنی بھی ہے، بلکہ میں آپ کو اسائنمنٹ دے دیتی ہوں. آپ اس کا ٹیبل لکھیں اور اس کا اسکرین شاٹ کر کے نا تو جو ڈسکشن والا ہمارا گروپ ہے اس میں بھیج دیں. جو بھی بھیجنا چاہے، کمپلشن نہیں ہے کہ سب لوگ ہی کریں، لیکن کوئی نہ کوئی ضرور بھیجے. پھر اس کو ہم آپ کو اس پہ کامنٹ کریں گے، دکھائیں گے، بتائیں گے کہ یہ ٹھیک ہے، کہاں پہ آپ نے کس طرح سے لکھنا ہے. اچھا، دوسرا فعل کیا ہے؟ شعارہ. یہ اردو میں شعور والے لفظ کی طرح ہے، وہ شعور جو ہے عربی ہی کا لفظ ہے. تو شعارہ اس نے سمجھا. شعارہ ناصرہ کے پیٹرن پہ ہے تو اس کے مادہ حروف کیا ہے؟ شین، عین، را. اور اس کا شارٹ ٹیبل کیا بنتا ہے؟ شعارہ اس نے سمجھا. یشعر وہ سمجھتا ہے یا سمجھے گا. اشعر سمجھ. شاعر سمجھنے والا. مشہور جسے سمجھا گیا. اور شعور سمجھنا. یہ آپ کے. اس کے بعد ہے یکذبون سے کذب، ٹھیک ہے، جھوٹ. تو اس نے جھوٹ بولا. اب اس کا اگر ہمیں ٹیبل بنانا پڑے تو وہ کیا ہے؟ وہ کاذبہ ہے، اور کاذبہ ضربہ کے پیٹرن پہ بنتا ہے. تو کاذبہ اس نے جھوٹ بولا. یکذب وہ جھوٹ بولتا ہے یا بولے گا. اکذب، اکذب اضرب ہوتا ہے نا، تو اکذب جھوٹ بول. کاذبن جھوٹ بولنے والا. مکذوبن جس پہ جھوٹ بولا گیا، جس بات پہ جھوٹ بولا گیا. اور کذبن جھوٹ بولنا، جھوٹلانا. الحمدللہ آج کا ہمارا یہ لیسن قرآن پارٹ والا مکمل ہوا. اگر اس لیسن کے بارے میں کوئی کوسچن ہے تو آپ کر لیں.
ورنہ 1 منٹ بعد ہم شروع کرتے ہیں اپنا گرامر کا پارٹ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اور قرآن سمجھیں آسان طریقے سے. کورس 2 گرامر کا اشارہ بی. اس میں ہم آج پریکٹس کریں گے زیادہ کی. سسٹر بریرہ نے شاید کہا تھا نا کہ زیادہ ہم نے گرامر میں پڑھا ہے. وہ آپ نے گرامر میں دیکھا تھا، پڑھا نہیں تھا. آج ہم انشاءاللہ اس کو پڑھیں گے. یہ چھوٹے سے کوسچنز ہیں، ان کو سکپ کر جاتے ہیں، کلاس کا ٹائم ویسے بھی زیادہ ہو گیا. زیادہ کا یہ بھی آپ ریویژن کی کلاس میں پڑھ چکے ہیں. یہاں سے ہم آگے جاتے ہیں. یہ تقریباً یہ والی سلائڈز ہم روز ہی رپیٹ کیا کریں گے تاکہ ہماری ریویژن اچھی ہو جائے. اپنے مائکس میوٹ کر لیں. یہ کمزور حروف کی 2 خاص باتیں ہیں، اور یہ صحت مند اور کمزور افعال کی پہچان ہے. ان کو یاد کرنے کا اور ان کے وہ پیٹرن کو ذہن میں رکھنے کا ایک طریقہ ہے اس میں. الحمدللہ آج کا ہمارا سبق کیا ہے؟ زیادہ کی طرح. یہ دیکھیں پچھلی سلائڈ پھر. یہاں کیا تھا؟ اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے. وہابا وعدہ، ٹھیک ہے، وہابا وعدہ. وہابا اس نے عطا کیا، وعدہ اس نے وعدہ کیا. پھر ہم آگے وہابا ہم نے سیکھ لیا، وعدہ بھی سیکھ لیا. اگر کسی کو یاد ہو تو کوئی مجھے بتائے گا کہ وہابا کے لیسن میں ہم نے مزید اس طرح کے اور کس فعل کی پریکٹس کی تھی؟ خاموش. یہ اگر آپ ہوم ورک باقاعدگی سے کریں، ورک بک کا کام کریں نا، تو پھر آپ کو فنگر ٹپس پہ ہو، بھولے گا نہیں. وعدہ. سسٹر زینب ایکسیلنٹ. اور زینب نے پتہ ہے کیوں جواب دیا؟ زینب نے ورک بک پہ کام کیا ہوا ہے، ان کا کام آیا ہوا ہے ہمارے پاس چیک ہونے، اس لیے انہوں نے جواب دے دیا. وہابا کے پیٹرن پہ آپ نے وعدہ کی پریکٹس کی تھی. اور وعدہ کے ساتھ آپ نے کس کی پریکٹس کی تھی؟ یہ کون بتائے گا؟ وجدہ. وجدہ. ایکسیلنٹ. یہ کون بولا ہے؟ میں. بریرہ. میں کا نام ہوتا ہے نا، بریرہ. شاباش. سسٹر زینب نے بھی لکھ دیا وجدہ. تو وجدہ، وعدہ کے پیٹرن پہ ہم نے وجدہ کی پریکٹس کی. اب اسی طرح اب اگلے والے پہ آ جاتے ہیں. وہ کیا ہے؟ پہلی 2 قسم کے کون سے ہیں؟ یہ وہ والے کمزور حروف ہیں، کمزور افعال ہیں جن کے شروع میں کمزور حرف آتا ہے. وہابا، وعدہ. پھر جیسے انہوں نے بتایا وعدہ اور وجدہ 4 ہو گئے. چاروں میں شروع میں آ رہا ہے نا کمزور حرف. اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں بلکہ کہا زیادہ دوں گا والی فگر میں. اس میں کیا آتا ہے؟ قالا زادہ. یہ وہ کیس ہے جس میں کمزور حرف درمیان میں آتا ہے. اور کالا کی پریکٹس جب ہم نے کی تو کالا ہم نے کل پڑھا ہے نا، کالا کے ساتھ ہم نے اور کون سا لفظ پریکٹس کی تھی؟ ابھی آج سسٹر ساجدہ سمجھ نہیں آئی. میم تابا کی تھی. تابا. کالا کے ساتھ آپ نے تابا کی ہے؟ جی. اچھا ٹھیک ہے، ہاں صحیح ہے. اور ذاکا ہم نے کس کے ساتھ کیا ہے؟ ذاکا بھی یہی کیس بنتا ہے نا، درمیان میں آتا ہے نا. تو اچھا ٹھیک ہے، ذاکا کا اصل میں باب بھی ناصرہ والا بنتا ہے نا. اچھا جی، آج ہم نے پڑھنا ہے زادہ. ذاکا تھا ذال الف قاف چکھنا، ٹھیک ہے، یہ بھی تھا آپ کے اس میں.
تو زا کا ہوتا ہے چکھنا اور یہ کیا ہے زادہ. آج ہم نے پڑھنا ہے زادہ. الحمدللہ یہ آ گیا جی زادہ. زادہ کا کون سا کیس ہے؟ کمزور حرف درمیان میں ہے. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ زیادہ اس نے زیادہ کیا. والذین اہتدوا زادہم ھدی. اور وہ لوگ کو نے ہدایت پائی جن کو زیادہ کیا گیا ہدایت میں. زیادہ یہ آپ کے پاس چابی آ گئی. ٹھیک ہے ہاں جی. وہ کانا کے ساتھ ذاکا ہوم ورک ہے. یہ کون بتا رہا ہے؟ زینب ہے. ویری گڈ شاباش. بیچاری تھی کوئی بتائے اسٹوڈنٹ اس چیز کو. یہ وہی اسٹوڈنٹ بتا سکتے ہیں جس نے ہوم ورک اور ورک بک والی اسپیشلی ورک بک والی پریکٹس کی ہو. دیکھیں جواب کون دے رہا ہے؟ اس والے جواب کون دے رہا ہے؟ سسٹر زینب دے رہی ہیں, سسٹر بریرہ دے رہی ہیں. اس لیے کہ انہوں نے ورک بک کا کام کیا ہوا ہے. تو یہ کانا جو بھی ہے نا, کانا بھی کالا کی طرح کا لفظ ہے. تو کانا کے ساتھ آپ لوگوں نے ذاکا کی پریکٹس کی ہے اور کالا کے ساتھ تابا کی پریکٹس کر لی. ٹھیک ہے آج ہم پڑھ رہے ہیں زیادہ. زیادہ کا مطلب اس نے زیادہ کیا, اور زیادہ ہے چابی ماضی کی. جب ہم ماضی کی چابی کرتے ہیں زیادہ تو پھر آگے سمپل ہے, ان کو واو الف لگا دیں گے تو زادو. زیادہ اس نے زیادہ کیا یا اس نے بڑھایا. زادو ان سب نے بڑھایا. زدتا آپ نے بڑھایا. اور زدتو میں نے بڑھایا. یہ عربی کا ایک سٹائل ہے کہ دال اگر ساکن ہے زیادہ اس نے بڑھایا, زادو ان سب نے بڑھایا. زدتا آپ نے بڑھایا, زدتو میں نے بڑھایا. زد تم آپ سب نے بڑھایا. زدنا ہم سب نے بڑھایا. اور جو نیچے مؤنث والا ہوگا نا وہ زادت ہوگا, اس کو چلے ہم آگے بھی دیکھ لیں گے. یہ آپ کو سمجھ آ گئی یہاں پہ؟ یہ آپ اس سے تو آگے چلے جائیں, فی الحال اس کی ضرورت نہیں ہے. الحمدللہ ہم نے ماضی والا سیکھ لیا نا. اب ہم اس کا ڈائلوگ سیکھتے کہ حل زادہ کیا اس نے بڑھایا؟ نعم زادہ. حل زادو نعم زادو. حل زدتا تو اس کا جواب کیسے آتا ہے؟ اس سے نا. زدتا کا جواب انتا کا جواب انا سے. تو زدتا آپ اور جواب اس کا میں سے. حل زدتا کیا آپ نے بڑھایا, کیا آپ نے اضافہ کیا, آپ نے زیادہ کیا؟ تو وہ نام زدتو جی میں نے بڑھایا. حل زدتم کیا آپ سب نے بڑھایا؟ نام زدنا ہم سب نے بڑھایا. ٹھیک ہے اس کو بھی چھوڑ دیں. الحمدللہ ہم نے اس کا مضارع بنانا ہے. مضارع کے لیے ہم کیا پریکٹس کریں گے؟ سامیہ کو تو ہم ویسے ہی نکال دیں گے نا, کیونکہ زیادہ میں کہیں زیر نہیں ہے, تو سامیہ پہ ہم اسے چیک ہی نہیں کریں گے. باقی 3 پیٹرن رہ جاتے ہیں, فتح, نصر, ضربہ. تو فتح کے یفتح پہ ہم نے زیادہ والے کو فٹ کر کے دیکھا, یزادو بنا. ناصر ینصرو والے پیٹرن پہ ہم نے زیادہ کو یزودو بنایا, اور ضربہ یضربو پہ جب ہم نے چیک کیا تو زیادہ سے بنا یزیدو. اب یہ 3 طرح کے لفظ بن گئے, یزادو, یزودو اور یزیدو. عربوں نے اس میں سے کیا اڈاپٹ کیا؟ یزیدو. بولنے میں یہ آسان تھا, زیادہ کمفرٹیبل تھا ان کے لیے, کنوینئنٹ, تو انہوں نے اس کو پک کر لیا. اب آپ کے ہاتھ میں آ گئی ہے یزیدو سے ابھی اس کی مضارع کی. اب یہ بن گیا ہے یزید. وہ بڑھاتا ہے یا بڑھائے گا؟ یزیدونا وہ سب بڑھاتے ہیں. تزیدو آپ بڑھاتے ہیں. ازیدو میں بڑھاتا ہوں. تزیدونا آپ سب بڑھاتے ہیں. نزیدو ہم سب بڑھاتے ہیں. یزیدو, یزیدونا, تزیدو, ازیدو, تزیدونا, نزیدو. ٹھیک ہے, یزیدو وہ بڑھاتا ہے, یزیدونا وہ سب بڑھاتے ہیں, تزیدو آپ بڑھاتے ہیں, ازیدو میں بڑھاتا ہوں.
तजीदूना आप सब बढ़ाते हैं, नजीदू हम सब बढ़ाते हैं। और मुअन्नस तो आपको पता है मुजारे की वो थर्ड वन वाले की ही तरह होती है, तजीदू ही आ जाएगा। तो ये उसका डायलॉग है। आखिरी वाले नीचे वाले दो जुमले कर लेते हैं। हल तजीदू क्या आप बढ़ाते हैं? नाम अजीदू जी हाँ मैं बढ़ाता हूँ। हल तजीदूना क्या आप सब बढ़ाते हैं? तो नाम नजीदू जी हाँ हम सब बढ़ाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, माजी भी हो गया, मुजारे भी हो गया। अब हमने क्या करना है? ज्यादा यजीदू, ये हमारे हाथ आ गया। अब हमने अमर बनाना है। अमर के लिए हम वर्किंग किस पे किया करते हैं? मुजारे वाला पहला सीगा उठाते हैं यजीदू, उसको ले आए, उसका पहला हर्फ काट दिया जो कि या ज़बर या है। आखिरी वाला हर्फ जो है वो दाल पेश दू है, उसको हमने साकिन करना होता है, तो दाल को हमने साकिन कर दिया। तो ये रह गया जीद। जीद ना, या चूंकि कमजोर है इसलिए हम या को उठाकर साइड पे कर देंगे। अमर के लिए हम कमजोर हर्फ को छुट्टी दे देते हैं, घर भेज देते हैं कि जाओ जरा रेस्ट करके आओ। कमजोर हर्फ हुक्म सुनते ही गायब हो जाता है। तो ये बन जाता है जिद। ठीक है, जिद। अब आपके पास अमर की चाबी आ गई, जिद। हाँ, अब मुझे बताएं, अब याद आया जिद से क्या याद आया? जिद का हमने पहले कहाँ पढ़ा है लफ्ज? ईद रब्बी रब्बी जिदनी ज़िदनी इल्मा, इल्मा। रब्बी जिदनी इल्मा में पढ़ा है। जी बिल्कुल, रब्बी जिदनी इल्मा, जिद बढ़ानी मुझे। तो कितना मजा आता है ना कि वो चीज जो हम डे वन से पढ़ते आते होते हैं, हमें उस वक्त नहीं पता होती। फिर एक वक्त ऐसा भी आता है कि जब हमें वो बनाना, उसकी लॉजिक, वो सारा समझ आ जाता है कि हाँ ये लफ्ज तो ऐसे बना है। तो ये जो हम दुआ इतनी फ्रीक्वेंटली मांगते हैं ना, रब्बी ऐ मेरे रब जिद बढ़ानी मुझे, तो आज हम पे ये खुदा खुल गया कि जिद जो है वो किस तरह से बनता है। जिद एक को कहा जाता है, रिक्वेस्ट की जाती है या हुक्म दिया जाता है। तो हम उस दुआ में अल्लाह ताला को रिक्वेस्ट कर रहे होते हैं कि ए अल्लाह बढ़ा दे, यानी अल्लाह बढ़ा दे मुझे। जिद बढ़ा, अजीदू मैं बढ़ाता हूँ, जीदू बढ़ाओ, नजीदू हम सब बढ़ाते हैं। बैक पे फिर जाते हैं। पर जिद, इसकी जमा क्या है? जीदू, जिद जीदू। और इसका नफी क्या बनेगा? ला तजिद। वाहिद के केस में, जमा के केस में ला तजीदू, ला तजिद मत बढ़ा, ला तजीदू मत बढ़ाओ। फिर ये उसका डायलॉग आ जाता है, जिद बढ़ा अजीदू मैं बढ़ाता हूँ, जीदू बढ़ाओ, नजीदू हम सब बढ़ाते हैं, ला तजिद मत बढ़ा। जवाब यही आएगा ना, ला अजीदू। ठीक है जी, मैंने मान लिया नहीं बढ़ाता, तो मैं यही कहूंगी ना, ला अजीदू मैं नहीं बढ़ाती या बढ़ाता। ला तजीदू मत बढ़ाओ, ला नजीदू हम नहीं बढ़ाते। अल्हम्दुलिल्लाह, ये भी हो गया आपका। अब आखिरी 3 वाले रह गए। फाइल, मफूल और मस्दर। फाइल सिंपल है, काइल की तरह। और कौन से आपने पढ़े? ताइब, काइल, जाइक। ये काला ज़्यादा के जितने भी आपने फाइल पढ़े हैं ना, इसम फाइल, वो तकरीबन एक जैसे ही, सारे एक जैसे बनते हैं। काइल और जाइद, ठीक है। या फिर अभी मैंने और कौन सा बोला? जाइक, ताइब। तो जाइदुन या जाइद बढ़ाने वाला, मजीदुन जिसे बढ़ाया जाए, जिसे बढ़ाया गया, और जियादतुन जिसे बढ़ाना, ज्यादा करना। जाइदुन, मजीदुन, जियादतुन। जाइदुन बढ़ाने वाला, मजीदुन जिसे बढ़ाया गया, जियादतुन बढ़ाना। अल्हम्दुलिल्लाह, ये आपका टेबल कंप्लीट हो गया। यहाँ पे वो मुअन्नस वाले लिखे हुए हैं जो मैंने आपको पहले ही बता दिए कि मुअन्नस का माजी क्या होगा? ज़ादत, और मुअन्नस का मुजारे क्या होगा? तज़ीदु। अब ये पूरा टेबल, कोई एक सिस्टर, मैं तीनों सिस्टर्स को कह देती हूँ, कोई 3 सिस्टर्स आ जाएं, एक सिस्टर माजी वाला करवाएं, एक मुजारे वाला करवाएं, और एक अमरो नहीं और फाइल मफूल वाले करवाएं।
बरीरा माजी वाला करवाएं आप। ज़्यादा उसने बढ़ाया, ज़ादू उन सब ने बढ़ाया, ज़िद्ता आपने बढ़ाया, ज़िद्तू मैंने बढ़ाया, ज़िद्तुम आप सब ने बढ़ाया, ज़िदना हम सब ने बढ़ाया, ज़ादत उस औरत ने बढ़ाया। और कौन आएगा? मैं बताऊं? सिस्टर इमराना आप करवाएं मुजारे वाला। जी, यजीदू वो बढ़ाता है, यजीदूना वो सब बढ़ाते हैं, तजीदू आप बढ़ाते हैं, अजीदू मैं बढ़ाता हूँ, तजीदूना आप सब बढ़ाते हैं, नजीदू हम सब बढ़ाते हैं, तजीदू वो औरत बढ़ाती है। ठीक है। थर्ड वन, तीसरे नंबर पे कोई नहीं आएगा? मैं करा देती हूँ। जी सिस्टर इमराना आप करवा दें। अच्छा जी, अमर है, फेल अमर, जिद बढ़ा, जिद्दू बढ़ाओ, जीदू और नहीं है, फेल फेल नहीं, ला ताजिद मत बढ़ा, ला तजीदू मत बढ़ाओ, और इसका इसमें फाइल है जायद बढ़ाने वाला, इसमें मफूल है मजीदुन मजीद जो बढ़ाया गया, और मजदर है इसका ज्यादा, ज्यादातुन बढ़ाना। बहुत अच्छा, ठीक है। सिस्टर सबा आप जी करवाए, जी ये शॉर्ट वाला टेबल मैडम करवाए। जी। ज्यादा उसने बढ़ाया, यजीदू वो बढ़ाता है, जिद बढ़ा, जायद बढ़ाने वाला, मजीद वो बढ़ाया जो बढ़ाया गया, ज्यादत बढ़ाना। वेरी गुड, ठीक है। ये आपका ग्रामर का हिस्सा है। ज्यादा से मुतालिक जो सवाल हैं अभी बनाइए। मैं आपको पहले वाला बता देती हूँ, बाकी आपने खुद करने हैं। सो, सो के लिए हम अरबी में क्या बोलते हैं? कुछ याद करें सो के लिए। सो, सोफा, सोफा नहीं, हाँ वो सोफा का मतलब होता है बहुत जल्द, करीब। लेकिन ये जो उर्दू का लफ्ज है सो, लिहाजा, फा बस, हाँ जी, फा, फा फा। चले जी, आपको फा, एक हर्फ मिल गया फा। सो का तो मसला हल हुआ। सो के ऊपर हम फिट कर देंगे फा को। बढ़ा दिया उनको, इसके लिए हम क्या लिखेंगे? फा ज्यादा ज्यादा बढ़ा ज्यादा, दिया। ज्यादा हुम, है ना? ज्यादा हाँ, उसने बढ़ाया, हुम उनको। फ उनको ज्यादा हुम बन गया, है ना? हम फ ज्यादा हुम। अच्छा, बढ़ाया किसने? मरज अल्लाह ने। मरज जी मरज बढ़ाया कुल्ला किसने? अल्लाह ने ना। फ ज्यादा हुमुल्लाहु। हुमुल्लाह और बीमारी में के लिए फजादा क्या लिखेंगे? हुमुल्लाह मरादन। मरजा हाँ, फजादा हुमुल मजे की बात हुई है ना, दिलचस्प बात है कि आज ही हमने आयात में भी ये बात पढ़ी है, जी और आज ही ज्यादा का लफ्ज जो है वो ग्रामर में भी आ गया है। तो हमें जी वो अपने ग्रामर और कुरान की आयत का बड़ा अच्छा ये एक मैचअप मिल गया कि कॉम्बिनेशन फजादाहुमुल्लाहु मरदन, मुल्लाहु मरजा फजादा अल्लाह ने हुमुल्लाहु बीमारी में। मरजा। तो ये जी आपका वर्कबुक का काम है। ज्यादा ही की जगह टेबल बनता है कादा का। कादा का मतलब क्या होता है? उसने खुफिया तदबीर की। ये समटाइम्स नेगेटिव में भी होता है, समटाइम्स पॉजिटिव में भी होता है, ठीक है? दोनों सेंसेस में यूज होता है। चाल चलना भी होता है और कोई पॉजिटिव लेकिन खुफिया स्ट्रेटजी बनाना भी होता है। तो कादा उसने तदबीर की, कादू उन सब ने तदबीर की, कित्ता आपने तदबीर की, कित्तू मैंने तदबीर की, कि तुम आप सब ने तदबीर की, किदना हम सब ने तदबीर की, कादत वो और ने तदबीर की, यकादू वो तदबीर करता है, खुफिया तदबीर करता है, यकादूना वो सब खुफिया तदबीर करते हैं, यकीदू आप तकीदू आप तदबीर करते हो, अकीदू मैं तदबीर करता हूँ, तकीदूना आप सब तदबीर करते हो, नकीदू हम सब तदबीर करते हैं, तकीदू वो औरत तदबीर करती है। किद जिद था ना, जिद की तरह किद तदबीर कर,
कीदू, ज़ीदू था ना, तो उसी पैटर्न पे कीदू, तदबीर करो। ला ताकिद, मत तदबीर कर, ला तकीदू, मत तदबीर करो। काइदुन, जैसे जाइदुन था, जाइदुन बढ़ाने वाला, तो काइदुन तदबीर करने वाला। मकीदुन, जिसके ऊपर वो तदबीर की गई है, और कईदु, तदबीर करना। ये आपका टेबल मुकम्मल हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह, आज का लेसन पूरा हुआ। टीचर बनिए, और टीचर बनने के लिए अगर आपको हेल्प चाहिए, ट्रेनिंग चाहिए, understandquran.com, इस वेबसाइट पे मवाद भी मौजूद है, तरीका भी मौजूद है। आपने बस ये करना है कि वहां से आपने मवाद उठाना है, डाउनलोड करना है, और आपने उसको कहीं भी किसी को भी बिठाकर सिखाना शुरू कर दें, खुद भी सीखना शुरू कर दें, तो इंशाल्लाह ये बाकायदा कोई अल्फला गए बगैर भी आपकी ये ट्रेनिंग हो जाएगी। मकसद सिर्फ ये है कि कुरान जैसे सीख रहे हैं उसको सिखाएं भी, इसे अपनी जिम्मेदारी समझें। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफीक दे। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।